مشرق وسطی میں بڑھتا تناؤ، وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے ایران، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور ترکی کے ہم منصبوں سے ٹیلی فونک رابطے، ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کے قتل کے بعد کی صورتحال پر غور، خطے میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے شاہ محمود قریشی کے دیگر وزراء خارجہ سے بھی رابطے جاری۔ امریکہ اور ایران آمنے سامنے، حالات دن بدن کشیدہ ہونے لگے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ایرانی ہم منصب جواد ظریف سے ٹیلی فونک رابطہ کر کے مشرق وسطی کی کشیدہ صورتحال پر بات چیت کی۔ شاہ محمود قریشی اور ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف کے درمیان ٹیلی فونک رابطے میں خطے میں امن و امان کی صورتحال پر بھی بات چیت کی گئی۔ وزیر خارجہ نے متحدہ عرب امارات کے ہم منصب کو بھی ٹیلی فون کیا اور ایرانی جنرل قاسم سلیمانی کے قتل کے بعد کی صورتحال پر غور کیا۔ دونوں رہنماؤں نے خطے میں بڑھتے تناؤ کے خاتمے اور امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے پر اتفاق کیا۔ شاہ محمود قریشی کے مشرق وسطی کی کشیدگی کو کم کرنے کے لیے خطے کے دیگر وزراء خارجہ سے بھی رابطے جاری ہیں۔